वाली मुकर्रा मियाद तक मोहलत देता है। आयत नंबर 64 में फरमाया, और हमने आप पर यह किताब सिर्फ इसलिए नाजिल की है ताकि आप इस चीज को साफ साफ बयान कर दें जिसमें ये इख्तलाफ करते हैं, और ये किताब मोमिनों के लिए हिदायत भी है और रहमत भी है। आयत नंबर 66 से अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां बयान की गई। और दूध देने वाले जानवरों के पेट में खुराक जाती है, उनके मैदे के एक ही कारखाने में रंगीन, बदबूदार और नापाक गोबर पैदा होता है और उसी में खून बनता है, और उन दोनों नापाक रंगीन चीजों के दरमियान ही में चांदी की तरह चमकता हुआ शफाफ और सफेद और पाकीज़ा दूध भी बन जाता है। एक ही चीज वो खा रहे हैं, तो रब फरमाते हैं मैंने उनके मैदे में ऐसा कारखाना लगाया है कि कई कई चीजें उससे पैदा हो रही। और खजूर और अंगूर के फलों से रिस्क और मीठे शरबत बनने के अमल में अक्लमंदों के लिए निशानी है। आयत नंबर 68 से शहद की मक्खी का जिक्र है। अल्लाह ताला ने इस छोटी सी मखलूक को पहाड़ों, दरख्तों और छपरों में अपना मुस्तहकम घर बनाने का शऊर अता किया है। फिर शहद की मक्खी तरह तरह के फलों का रस चूस कर आती है और इसके मैदे के कारखाने में शहद बनता है, और जिसमें इंसानियत के लिए शिफा है। आयत नंबर 70 में इंसान की पैदाइश, वफात और बुढ़ापे के तारी करने का अल्लाह की तरफ से होने का बयान है। आयत नंबर 71 तक 72 में अल्लाह ताला ने फरमाया उसने अपनी हिकमत से बाज लोगों को बाज पर रोजी में फजीलत अता फरमाई। बाज को पैसे ज्यादा दिए, बाज को पैसे कम दिए। अल्लाह ताला ने इंसानों ही में से इंसानों के लिए जोड़े बनाए, फिर बेटों और पोतों यानी औलाद की नेमत अता की और पाकीज़ा रिज़्क अता किया, फिर भी लोग अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री करते हैं। आयत नंबर 75 से अल्लाह ताला मिसाल बयान फरमाता है कि एक मजबूर और बेइख्तियार गुलाम है जो किसी चीज का मालिक नहीं, और दूसरा वो है जिसके पास रिस्क की फरामानी है, वो जाहिरन और पोशीदा तौर पर इसमें से खर्च करता है। इसी तरह एक शख्स गूंगा है और कोई काम नहीं कर सकता और अपने मालिक पर बोझ है, जहां भी इसे भेजा जाए कोई खैर की खबर नहीं लाता, और दूसरा वो शख्स है जो राह रास्त पर है, नेकी का हुक्म देता है। क्या ये दोनों बराबर हो सकते हैं? यानी जब बेइख्तियार और बाइख्तियार, बेफैज और फैज देने वाले बंदे बराबर नहीं हो सकते, तो बुत अल्लाह के बराबर कैसे हो सकते हैं? अगली आयत में फरमाया कयामत पलक झपकने या इससे भी कम वक्त में कायम हो जाएगी। ये नहीं कि साल पहले, महीना पहले पता चलेगा, पलक झपकने या इससे भी पहले कयामत कायम हो जाएगी। और अगली आयत में फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हें सुनने, देखने और समझने की सलाहियतें अता की हैं ताकि तुम अल्लाह के शुक्रगुजार बंदे बनो। आयत नंबर 79 में फरमाया जो परिंदे फिजाओं में उड़ते हैं उन्हें अल्लाह ही तो है जो बगैर किसी सहारे के फिजा में करार अता करता है। जहाज के पास कोई सहारा होता है? उड़ता है कि नहीं उड़ता? बस फिर याद आना चाहिए कि रब बड़ी कुदरतों वाला है, बड़ी कुदरतों वाला। आयत नंबर 80 में आरामदेह घरों, जानवरों की खालों, मवेशियों की ऊन, पशम और बालों से हासिल होने वाले फवायद का जिक्र है। चीजों के साया करने, पहाड़ों में पनाह गाहों, गर्मी और जंग से बचाने वाले लिबास जैसी नेमतों का जिक्र है। यानी ये सब चीजें अल्लाह ताला की कुदरत का शाहकार। आयत नंबर 86 से फरमाया कि मुशरिकीन जिन माबूदों को पूछते हैं कल बरोज़े क़यामत वो इनसे बेजारी का इजहार करेंगे और इनको झूठा साबित करके अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी पेश करेंगे। इनको दोहरा यानी अपने कुफ्र का, दूसरों को हक से रोकने का अज़ाब मिलेगा। फिर आयत नंबर 99 में अल्लाह ताला ने फरमाया कयामत के दिन हम हर उम्मत के खिलाफ इन्हीं में से एक गवाह यानी उस दौर के नबी और रसूल को पेश करेंगे, और ए रसूल करीम अलैहिस्सलाम हम इन सब पर आपको गवाह बना के पेश करें। यानी हर नबी अल्लाह की अदालत में गवाही देगा कि उसने दावत हक का फरीजा सर अंजाम दिया था, और रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब नबियों की गवाहियों की तस्दीक फरमाएंगे। आयत नंबर 90 में कुरान मजीद की आयात जामिउल अहकाम में से एक आयत जिसे तकरीबन हर खुतबे में पढ़ा जाता है, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल ihsan, यानी अल्लाह ताला अदल, एहसान और कराबतदारों को देने का हुक्म देता है, बेहयाई, बुराई और सरकशी से रोकता है, तुम उसकी नसीहत को कबूल करो।
آیت نمبر 91 میں وعدے کی پاسداری کا حکم دیا، قسمیں کھا کر توڑنے سے منع فرمایا، دنیاوی فائدے کے لیے دھوکہ دہی کے لیے قسمیں کھانے کو معیوب قرار دیا، اور فرمایا کہ ان لوگوں کی مثال اس عورت جیسی ہے جو سوت کاٹتی ہے پھر اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتی ہے، یعنی محنت کر کے ضائع کر دیتی ہے۔ اسی طرح یہ جو لوگ وعدہ خلافی کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، یہ بھی کچھ وقار بنا کے پھر اپنا وقار ضائع کر دیتے ہیں۔ اگلی آیات میں فرمایا کہ دنیا کے حقیر اور ناپائیدار فائدے کے لیے اللہ کے وعدے کو نہ توڑو، دائمی اور ابدی نعمتیں صرف اللہ کے پاس ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے وعدہ فرمایا ہے کہ ہر مومن مرد اور عورت جو نیک کام کریں گے تو ہم انہیں پاکیزہ زندگی عطا کریں گے اور ان کو بہترین جزا دیں گے۔ آیت نمبر 98 میں یہ تعلیم دی گئی کہ قرآن مجید کی تلاوت شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے، اور یہ کہ شیطان کا زور مومنوں پر نہیں، صرف اپنے دوستوں پر اور مشرکوں پہ چلتا ہے، پکے مومنوں پہ تو اس کا زور چلتا ہی نہیں۔ آیت نمبر 101 میں ایک آیت کی جگہ دوسری آیت لانے کے خلاف کفار کی ہرزہ سرائی کا ذکر ہے۔ فرمایا اللہ خوب جانتا ہے کہ وہ جو نازل کرتا ہے۔ بعض آیات قرآن مجید میں ناسخ اور منسوخ ہیں۔ ابھی آپ کے ذہن میں کچھ شک نہ رہ جائے، تھوڑی سی وضاحت کر دیتا ہوں کہ کچھ وقت کے لیے بعض حکم آئے تھے، جیسے شروع میں حکم آیا تھا کہ ہم نے کسی کے ساتھ لڑنا نہیں، لکم دینکم ولی دین، تمہارا اپنا دین اور ہمارا۔ پھر جب قوت آ گئی بدر کے اندر تو پھر فرمایا حرد المؤمنین علی القتال، بابو مومنوں کو تیار کریں کہ وہ ان کے ساتھ قتال کریں۔ تو اب کافر اعتراض کرتے تھے پہلے حکم اور تھا تو بعد میں اور تھا، تو یہ حکم ایک ہی ہے، بس اللہ اپنی حکمت کے ساتھ اسے بیان فرماتا ہے۔ آیت نمبر 103 میں بتایا کہ جب نبی امی کی زبان سے اعلیٰ درجے کی فصاحت اور بلاغت کے حامل قرآن کا معجزہ کفار کے سامنے پیش ہوا اور وہ اس کے بار بار چیلنج کا جواب نہ دے سکے، تو یہ کہنے لگے کہ ان کو کوئی بشر یہ کلام سکھاتا ہے، اور ان کی دلیل کی کمزوری کا اندازہ اس سے ہو سکتا ہے کہ قرآن فصیح و بلیغ عربی میں ہے، اور جس شخص کی طرف انہوں نے سکھانے کی نسبت کی وہ اجمی ہے۔ کہنے لگے کوئی دور سے آ کے سکھاتا ہے، تو فرمایا قرآن عربی اور سکھانے والا، تو یہ تمہاری بات ہی بڑی بیوقوفوں والی۔ آیت نمبر 106 میں ایک حکم بیان ہوا ہے کہ اگر کوئی مسلمان کفار کے نرغے میں آ جائے، ان کے ہاں قید ہو جائے اور کافر اسے قتل کرنے کی دھمکی دے کر کلمہ کفر کہنے پر مجبور کریں، اگرچہ عزیمت تو یہ ہے کہ جان چلی جائے مگر کلمہ کفر زبان پر نہ آئے، مگر پھر بھی کم ہمت لوگوں کو یہ اجازت دی گئی ہے کہ اگر دل میں ایمان پر قائم ہے تو جان بچانے کے لیے کفر کہنے سے انسان ایمان سے محروم نہیں ہوتا۔ یعنی دونوں باتیں بیان کر دی کہ ڈٹ جاؤ گے تو درجہ بڑا ہے، لیکن اگر جان بچانے کے کلمہ کفر کہہ دو گے تو اللہ سزا نہیں دے گا۔ آیت نمبر 112 میں اللہ تعالیٰ ایک بستی کی مثال بیان فرماتا ہے کہ وہ بستی بے خوف و خطر تھی، ہر طرف سے اطمینان تھا، ہر جگہ سے بستی والوں کے لیے کشادہ روزی آتی تھی۔ پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری شروع کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بدعمالیوں کے سبب ان کو بھوک اور خوف کے لباس کا مزہ چکھایا، یعنی ان پر بھوک اور خوف کو ایک عذاب کی صورت میں مسلط فرمایا۔ بہت سارے لوگوں کو اللہ مال دیتا ہے تو شکر کرنے کی بجائے غلط کاموں میں لگ جاتا ہے، پھر ان پر عذاب آتا ہے۔ آیت نمبر 114 میں اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے حلال اور طیب رزق سے کھانے اور اس کا شکر ادا کرنے کا حکم فرمایا۔ آیت نمبر 115 میں اللہ تعالیٰ نے 4 قطعی حرام چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا اگر کوئی حالت مجبوری میں ہو اور جان بچانے کے لیے کوئی حلال چیز میسر نہ ہو تو محض جان بچانے کی حد تک ان کا استعمال کر سکتا ہے۔ آیت نمبر 116 میں خود ساختہ حلال اور حرام کے قوانین مقرر کرنے کی مذمت ہے۔ آیت نمبر 119 میں ایک بار پھر اس رعایت کا بیان ہوا ہے کہ اگر بندہ نادانی میں گناہ کر بیٹھے اور احساس ہونے پر سچے دل سے توبہ کر کے نیکی پر کار بند ہو جائے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ آیت نمبر 120 سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صفات کریمہ کا بیان ہے کہ وہ اپنی ذات میں ایک امت تھے، توحید پر قائم اور شرک سے دور تھے، اللہ کی نعمتوں کے شکر گزار تھے، اللہ نے انہیں صراط مستقیم کی ہدایت سے نوازا تھا، انہیں دنیا میں بھی اچھائی عطا فرمائی اور آخرت میں بھی وہ نیکوکاروں میں ہوں گے۔ آیت نمبر 123 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملت ابراہیمی کی پیروی کا حکم دیا گیا
اور آیت نمبر 125 میں دعوت دین کے اسلوب کو بیان کیا گیا کہ اپنے رب کی راہ کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ بلاؤ، اور اگر بحث کی نوبت آئے تو اچھے طریقے سے حجت قائم کرو، اور مشکلات میں صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرو۔ صبر کی توفیق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملتی ہے اور اس کا بدلہ بھی اللہ ہی دیتا ہے۔ اور آخر میں یعنی اس پارے کے آخر میں فرمایا کہ اللہ تقوی اختیار کرنے والوں اور نیک کام کرنے والوں کی۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ یوٹیوب ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو بھیج دے۔ جزاک اللہ۔